अस्सलाम वालेकुम नादरीन। तल्ख व शीरी के साथ मैंगल अब यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह हाजिर खिदमत है। कराची की सियासी सूरत-ए-हाल के पस मंज़र में कि सियासतदान और सियासी पार्टियां जो कराची की नुमाइंदगी करती हैं क्या कर रही हैं, हम रोशनी डालेंगे। इस वक्त कराची में एमक्यू पाकिस्तान और जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी और एएनपी और तहरीक इंसाफ ये अपना एक वजूद रखती हैं और इस हवाले से बल्दियाती इलेक्शन में इन्होंने हिस्सा भी लिया है। बल्दियाती इलेक्शन में पीटीआई तीसरे नंबर पे आई, पहले नंबर पे जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी आपस में नंबर ताजुमा है। जमात इस्लामी अपना मेयर लाना चाहती है और पीपल्स पार्टी अपना मेयर लाना चाहती है। इस ज़मन में आवाम को अपने मसाइल से हल का इदराक है और आवाम ने भरपूर तादाद में जितने वोट पड़े सियासी एमक्यूम का बाइकाट करने के बाद इनको दिए, जिसमें जमात इस्लामी उभर के सामने आई जो अब तक पस मंज़र में थी माजी में। मगर जमात इस्लामी ने अपनी एक ज़िद रखी हुई है कि हम यहाँ की अक्सरियती पार्टी के तौर पर बल्दियाती इलेक्शन में उभरे हैं तो हमारा मेयर होना चाहिए। इस ज़मन में इलेक्शन कमीशन के बाद काफ़ी दरख्वास्तें जमा हैं जिन पे दोबारा वो केसेस जो उज़रदाई मतलब दरख्वास्तें दी हुई हैं कि इस पे फैसला किया जाए। अब वो दोबारा से वहाँ इलेक्शन कमीशन पर फैसला कर रहा है। जमात इस्लामी ने ये कहा है कि पीपल्स पार्टी इलेक्शन कमीशन पर सरकारी तौर पर दबाव डाल रही है और अपने हक़ में फैसले कराना चाहती है। तो उन्होंने इस हवाले से कहा कि अगर इस तरह के कोई फैसले आए और हमारी सीटें कम हुई और पीपल्स पार्टी की मज़ीद सीटें आ गई तो उन्होंने कहा है हम कराची से लेके इस्लामाबाद तक, हम इस्लामाबाद में बल्कि जाकर धरना देंगे और जो वफाकी इलेक्शन कमीशन का ऑफिस उसके बाद धरना भी देंगे और रैलियाँ निकालेंगे शहर में। तो जमात इस्लामी जंग के मूड में है इस वक्त पीपल्स पार्टी। तो पीपल्स पार्टी ये चाह रही है कि किसी तरह अफवाह तफहीम से मामला ने हल हो जाए और मगर अपने मेयर से वो भी दस्तबरदार होना नहीं चाह रही। इसी हवाले से एमक्यूम पाकिस्तान ने दरख्वास्त दायर की हुई है अदालत आलिया में कि जनाब ये इलेक्शन जो हैं ये इलेक्शन हमारी गैर मौजूदगी में हुए और हमने इसी हल्का बंदी की बिना पे बाइकाट किया था मगर हमारी कोई सुनवाई नहीं हो रही। इसी ज़मन में एमक्यूम ने अपना धरना भी देने का ऐलान किया था जो गुज़िश्ता रात उन्होंने गवर्नर ट्रेज़री के कहने पर मुलतवी कर दिया। अब गवर्नर ट्रेज़री इस वक्त वो किरदार अदा कर रहे हैं जो दरमियान का किरदार होता है पीपल्स पार्टी और वफाकी हुकूमत और एमक्यूम पाकिस्तान के दरमियान। तो उनका ये इनका धरना मौखर करने का जो उन्होंने ऐलान किया है खालिद मकबूल सदीकी ने, ये बड़ा अहम फैसला है। इससे आवाम को एक उम्मीद थी कि चलो ये अवाम जो इनके चाहने वाले हैं क्योंकि उन्होंने कहा हो सकता है हल्का है उसके हवाले से एहतजाज कर रहे हैं शायद कोई रंग लाए, मगर पीपल्स पार्टी ने जाके ये कहा कि आपका फैसला जो है इलेक्शन कमीशन ने करना है, हम आपको क्या दे सकते हैं इसमें, हम भी आपके इस फैसले से हक में और हम समझते हैं कि आपका जायज़ मुतालबात है मगर ये हल्का बंदी अब उसी सूरत में हो सकती है जब ये इलेक्शन कमीशन फैसला दे दे कि नए सिरे से हल्का बंदियाँ हों और नए सिरे से इलेक्शन। पीपल्स पार्टी ने इस ज़माने में अपना एक वक्त भेजा था नासिर शाह और दूसरे लीडरान की क़यादत में, बल्कि गनी भी थे उसमें, मगर वो मुतमईन नहीं कर सका। मगर उनके पास ऐसी छड़ी थी कोई जादू की गवर्नर ट्रेज़री के पास जो इनके नामज़द बज़ाहिर, उन्होंने इनको राज़ी कर लिया और उन्होंने अपना एमक्यूम पाकिस्तान ने फैसला वापस ले लिया धरने का जो उन्होंने वज़ीर आला के वहाँ बाहर एहतजाज का प्रोग्राम तरतीब दिया था। तो ये तरतीब दिया था प्रोग्राम काफ़ी दिन पहले इन्होंने, मगर इसको अचानक मुलतवी करने से सियासी तौर पे इनको की साख को एक धचका भी लगा है क्योंकि जो माहिरीन है सियासी मुबसरीन है मुख्तलिफ वीडियो लॉग्स में ये कह रहे थे कि एमक्यूम ये धरना नहीं करेगी और ये मुलतवी कर देगी। तो उनकी इस बात में काफ़ी ढकी छुपी एक बात थी कि एमक्यूम वापस वही सियासत कर रही है कि जिस तरह इनको रोका जाता है तो ये रुक जाते हैं। जैसे एक ज़माने में रहमान मलिक आ जाते थे पीपल्स पार्टी की तरफ से और कुछ और नुमाइंदे आ जाते हैं, अब ये ट्रेज़री साहब ये किरदार अदा कर रहे हैं। तो इस तरह का एक धरना ये अलामत ही देते मगर एक धरना दे देना चाहिए था इनको जिससे अरबाब इक़्तिदार में कुछ
ہل جل ہوتی، مگر انہوں نے اب یہ نہیں کہا. اب ان کا قانونی طریقے سے جو بھی ہوگا فیصلہ وہی میرا خیال ہے فیصلہ ہوگا. کورٹ میں بھی گئے ہوئے ہیں ایم کیو والے، اپنے طور پہ جستجو کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں اس حوالے سے، اور لازمی ان کو عوام کراچی سے ہمدردی ہے اور آگے ووٹ لینے ہیں، کیونکہ آگے انہوں نے ضمنی الیکشن میں بھی اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرا دی ہیں، اور فاروق ستار، مصطفیٰ کمال اور خالد مغو بہت سارے لیڈران ان کے جو ہے مرکزی سطح کے وہ الیکشن لڑ رہے ہیں اس وقت. یہ ضمنی الیکشن جو ہو رہا ہے، تو اس ضمنی الیکشن میں یہ انہی حلقہ بندیوں کے تحت الیکشن میں حصہ لیں گے جن پہ یہ پہلے بائیکاٹ کر چکے ہیں. تو آپ اس سے اندازہ لگا رہے ہیں ان کے سیاست کا کہ اب جو یہ بائیکاٹ کریں نہیں کر رہے ضمنی الیکشن میں، وہی سیٹوں پہ مقابلہ کریں گے باقاعدہ آ کے. الطاف حسین نے جو ایک مین دھڑا ان کا لندن میں بیٹھے ہیں، انہوں نے وہاں سے اعلان کر دیا کہ ہم بائیکاٹ کریں گے اور آنے والے الیکشن کا بھی بائیکاٹ کریں گے، اسی طرح جیسے ہم نے ماضی میں کیا ہے دوسرے الیکشن کا. تو الطاف حسین کا بائیکاٹ پہ کتنا اثر ہوتا ہے، اور ان کے اتحاد کے بعد یہ پہلا الیکشن یہ لڑیں گے قومی سطح کا جو الیکشن ہے، لازمی ایم این ایس کی سیٹیں ہیں، تو اس پہ جو یہ الیکشن لڑیں گے تو اس پہ ایک نئی صورتحال سامنے آئے گی، اور الطاف حسین کا بائیکاٹ کا کتنا اثر ہوتا ہے اور ان کی عوام میں کتنی پذیرائی ہوتی ہے، یہ عوام سے، مہاجر عوام ان کے اتحاد سے کتنا خوش ہے اور ان کو کتنا ووٹ دیتے ہیں، تو یہ تو وقت ہی بتائے گا. مگر سیاسی مبصرین کی رائے میں یہ ہے کہ ان کا الیکشن میں حصہ لینا اور اسی حلقہ بندی پہ یہ ایک طرح کا یعنی کہ وہ فیصلہ ہے کہ سیاسی سوچ رکھنے والا اس طرح کے فیصلے جب تک نہیں کرتا جب تک یعنی کہ وہ حلقہ بندی کا ان کا مطالبہ پورا نہیں ہو جاتا. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ خالی گراؤنڈ ہم کیسے دیں، ایم این اے کی سیٹوں پہ بھی جماعت اسلامی منتخب نہ ہو کے آ جائے، کیونکہ اگر انہوں نے بائیکاٹ کا اعلان کیا تو ممکن ہے ان سیٹوں پہ بھی جماعت اسلامی اپنے کینڈیڈیٹ کھڑی کرے گا. جماعت اسلامی اس وقت عوام میں ایک جگہ اس نے پیدا کی ہوئے ہے، تو جماعت اسلامی کو ووٹ مل جائیں گے اور کچھ پی ٹی آئی لے جائے گی. پی ٹی آئی کو اگر انہوں نے الیکشن میں حصہ لیا تو پی ٹی آئی کو تو کم از کم ووٹ نہیں ملتا، جماعت اسلامی کو ملے گا یا پیپلز پارٹی کو جو اس کی سیٹیں شاید وہ مل جائیں. اور ایم کیو سیٹیں لینے میں ان کے اتحاد کے بعد پہلی مرتبہ الیکشن ہو رہا ہے، یہ کامیابی کے امکانات اپنی وہ توقع بھی رکھتے ہیں، اور ان کے جو ایم کیو پاکستان کے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ ہم انشاءاللہ ہمارے تمام ووٹ یکجا ہوں گے مصطفیٰ کمال کے اور یہ اپنا فاروق ستار صاحب کے، تو اس سے ہم جیتنے کا قوی امکان ہے. جبکہ الطاف حسین نے بائیکاٹ کا اعلان اپنی وہ ایک جو انہوں کی ہے اپیل کر دی ہے. تو اب جب یہ الیکشن ہوگا تو یہ ایک نیا موڑ کراچی کی سیاست میں لے گا. اب میئر کا مسئلہ یہ اٹکا ہوا ہے، بلدیاتی ادارے کام سے رکے ہوئے ہیں کہ نیا میئر آئے تو اس کے اندر میں ہم کام کریں. کورٹ نے نوٹس لے لیا ہے، کل کورٹ نے نوٹس لیا ہے اور ایڈمنسٹریٹر کو طلب کر کے کہا، اور جو بھی وہاں کے جو حکام کو سب کو بلایا، انہوں نے کہا کہ کراچی کی تمام شاہراہیں کھدی ہوئی ہیں، فوری مرمت کی جائے ان کی، فوری ان کی وہ کیا. انہوں نے کہ جناب پیشکاری کا وفد کر رہا ہے، پیسہ نہیں ہے جب تک کوئی میئر نہیں آئے گا. انہوں نے کہا ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں، آپ کا ایک انتظامی سیٹ اپ ہے اس کو قائم کیا جائے اور فوری طور پر کراچی کی سڑکوں کو مینٹین کیا جائے، کیونکہ تمام شہری پریشان ہیں، نوکری پیشہ، اسکول کالجز میں جانے والے، اس لیے یہ ایک صورتحال سے فوری نمٹا جائے. فوری طور پہ ہنگامی بنیاد پہ روڈوں کی تعمیر شروع کر دی گئی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ شہر میں اس وقت بلڈوزر اور بڑے بڑی کرینیں کام تیزی سے شروع کری ہیں، اور کارپیٹ روڈ کی کرنے کا بھی کام شروع ہو گیا ہے. اور انشاءاللہ ان قریب کراچی میں ریڈ، گرین اور یلو اس طرح کی بسیں چلنا شروع ہو گئی ہیں، مگر روڈ جو بنے نہیں ہیں اس وجہ سے ان کے روٹ کو زیادہ بڑھایا نہیں جا سکا. وہ بھی ان قریب روٹ بڑھا دیا جائے گا. میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی کو اس وقت یہ جو بسوں کی ایک تعداد کافی اچھی چائنا سے یا کہیں سے جو ان کو ملی ہے، تو یہ میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی کا ایک کارنامہ ہے، اس کو بھی کراچی کے عوام کو سراہنا چاہیے. اگر میئر پیپلز پارٹی کے منتخب ہوتے ہیں تو مزید اس طرح کے کام شہر میں کریں گے، یہ اس بات کی غمازی کرتا ہے. مگر اس صورت میں جماعت اسلامی کے ساتھ اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ زرداری صاحب اور سراج الحق کو بیٹھنا پڑے گا. کراچی کا مسئلہ بڑا گمبھیر ہوتا جا رہا ہے، جماعت اسلامی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، اور ان کی مرکزی قیادت اس بات کا ادراک نہیں کر رہی کہ جماعت اسلامی اگر اس میں ہٹ جائے گی تو کوئی نقصان نہیں ہوگا شہر کی ترقی اور تعمیر کا، اور عوام خوش ہوں گے اس سے. شہر میں اگر پیپلز پارٹی کا میئر آ گیا، جماعت کا ڈپٹی میئر آ گیا، پھر بھی عوام خوش ہوں گے. دونوں کام پہ یقین رکھتے ہیں، دونوں جذبہ سے سرشار ہیں، کام کرنے سے، عوام کی خدمت کے جذبے سے سرشار ہیں. تو پیپلز پارٹی اپنے نمبر بنانا چاہتی ہے، اور جماعت اسلامی کو پہلی مرتبہ موقع ملا ہے تو خدمت کرنے کا. تو میں سمجھتا
سمجھتا ہوں اس سلسلے میں ان کو کوئی فیصلہ کر لینا چاہیے، اور ملکی سطح میں عوام کے بہترین مفاد میں ان کو چاہیے کہ کراچی میں کوئی فیصلہ کر کے میئرشپ پیپلز پارٹی کو دے دے جماعت اسلامی، اور ڈپٹی میئر جماعت اسلامی خود لے لے، اس میں کوئی انا کا مسئلہ نہ بنائے۔ عوام کے بہترین مفاد میں یہ فیصلہ بہت ضروری ہوگا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔